anni sottili, insomma, uomo, un po' come mi sta. Sono alzato, sono alzato. Ma c'è la... Sono alzato, sono alzato, sono alzato. سب سے پہلے دعا ہے میرے مالک میرے خالق سب کا محمد علیہ السلام کا پاک ذکر آنے والے اس قبول کو مجھے پڑھنا نہیں پڑھا کہ سمجھ پڑھا ہے حکیم کی نوکری اپنے والے اس قبول کو مجھے ذکر پاک دی جو اس مدراس کی بانیاں نے عزت عزت وقت چلا پڑھا جڑے بے اولاد نے انہوں نے اولاد مدینہ سلیہ پڑھا جڑے مقروض نے قرضہ گیا چوتا سارے امین حق سمرا مان جڑا زبان بولی میں مدد کرتا ہے اسے بتا دوں اس وقت تک موت نہ آوے جب تک شکیل کو زلی زلی رکھوں بعد میں سرکار جلدی ظہور فرما من مری حسین حسین کر دے کچھ لیے نہیں نہیں کر دے تین ماشاء اللہ کے ہاتھ سب میں گرم ہوئے دامن پہ لند پڑا ہوئے میں مالک کے لائے حمدہ سایہ نصیب فرما یا علی اب یہ بتا حرمت حرمین ٹھیک ہے ایک لمحے بڑا ظاہر کیتا میں نے سوال شروع کر دیتی علی دا ظہور کا وچ 13 بجے کی نبی دے نبی نال ملاقات 16 بجے دی مثال دے نام مثال طور تے ایتھے ملتان جو ایک قافلہ زیارت تے چلا جائے ایک مہینے بعد ایتھے ایک اور قافلہ زیارت تے جائے اس دے جڑے نے اپنے اپنے محلے میں ہون دے او پھر اپنے نبی دے حال پوچھن دے چاچے دا کی حال ہے مامے دا کی حال ہے اپنے دا کی حال ہے بچے جی نے ہندی گل ہے نا نبی علی نو چاہے چولا تے پہلا کر لگا نبی علی نو چاہے یعنی دو ہم وطن مل دے پئے ہیں سلام اس وطن دے اللہ سبحانہ کو بولے ہو سلام میرا یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم یعنی دو ہم وطن مل دے پئے ہیں نبی علی نو چاہ کے سینے نہ لا کے دے یاری اب یہ بتا حرمت حرمین ٹھیک ہے کیسی ہیں حسنین ٹھیک ہیں سجاد اور باقر دارین ٹھیک ہیں کیا جعفر اور قاضی کونین ٹھیک ہیں میرے علی تقی نبی ہادی کو خیر ہے کیا حال عسکری کا ہے مادی کو خیر ہے زندگی بھائی تھوڑی دیر آلو میرے پاک سین کو نوشن رحم اللہ سلوات ایک کو پڑھو تو پڑھو اچھے گا کیا بات ہے جوانی جوانی میں اس کا پنے درشن لے لوں
ਨਹੀਂ ਇਹ ਇੰਝ ਨਹੀਂ ਫਸੀ ਇੰਝ ਨਹੀਂ ਫਸੀ ਜਿਸਮ ਚ ਲੜਦਾ ਰੰਗ ਪੀੜਾ ਮੌਤ ਨੂੰ ਗਾਲੀਆਂ ਦੇਣ ਲੱਗ ਪਈ ਆਪਣੇ ਘਰ ਆ ਕੇ ਇਕੱਠਾ ਹੈ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਮੇਰੀ ਇਸ਼ਾਰੇ ਨੂੰ ਸਮਝਣੀ ਰੁਬਾਈ ਕਿਉਂ ਸਮਝਣੀ ਆਪਣੇ ਘਰ ਆ ਕੇ ਇਕੱਠਾ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਕੇ ਆ ਲਿਆ
امام حسین دی پاک نہ لینے دا صدقہ جتھے پڑھیا مولانا بڑیاں ڈیوٹیاں کو بولنی تھی بڑیاں ڈیوٹیاں دس نہیں سکدا جتھے علی علیہ پڑھیا انہاں دا زیادہ دی تے انہاں تھوڑی دی ٹھیک ہے جی اس قصیدے وچ میں مولا تو منگیا کہ مولا میں نے یہ عطا کرو کہ میں مومنوں نوں دساں کہ میں تہانوں مننے آں اس کو موقع آئی کہ میں مولا نوں مننے آں کی ہے تے مزار ہے جی قصیدہ شروع کر لیا
قرآن جو فرق کی ہے.
ہاتھ اٹھا کر دیا شبیر پتر دے پاسے ہم حسین نال شتر سو
Jesus.
جواب دے رہے ماں تے بھی اوکھا دفنایا دفن رہی ہے یا کوئی نہ جناب سید مداح حسین شاہ جناب شوکت رضا شوکت انشاءاللہ